بسم الله الرحمن الرحيم بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے سارے خزانے خالی ہو گئے تھے ایک گائے کے چکر میں. وہ گائے ذبح ہوئی اور مقتول اٹھ کر بیٹھا, قاتل کا نام پتا بتایا, سارا مسئلہ وہ تو سولو ہو گیا, لیکن معاشی بحران آ گیا جیسے کرونا کے بعد یہاں پر آیا, اور سب کے سب پریشان ہو کر آئے موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں, اے اللہ کے نبی گائے تو خرید لی ہم نے, سب قربان ہو گیا, اب پیسے نہیں کچھ بھی, رب خالی ہو گئے. اس وقت آپ نے فرمایا اگر تم اپنی تجوریاں بھرنا چاہتے ہو تو درود آل محمد پڑھا کرو. اللہ کیسے کریں؟ درود اپنے ہاتھ سے لکھیں, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, اور لکھ کر کوٹنگ کرا کر اپنی پاکٹ میں رکھیں جہاں احترام ہو سکتا ہو خاص طور سے, یا گھر میں جہاں آپ رکھتے ہو اپنے پیسے اس میں لکھ کے رکھیں درود آل محمد. پڑھنا بھی عبادت ہے, سننا بھی عبادت ہے, اور جہاں رکھا جائے وہاں بھی عبادت, برکت ہے.